ناظرین ہیڈلائنز اوان ٹھو ذکر کریں تو وفاقی اردو یونیورسٹی کراچی سندھی شعبہ بند کر چھڑی وائی جن خلاف شاگرد سراپا احتجاج ہیں نوال صاحب تفصیل بدائن لائے ویڈیو لنک پہ موجود ہے کراچی ماواز نیوز رپورٹر کنول جی کراچی میں وفاقی اردو یونیورسٹی جی انتظامیہ خلاف سندھی شعبے جا شاگرد کراچی پریس کلب آلو احتجاج کئی رہا ہے شاگردن جو چمڑا ہے تو انتظامیہ داخلہ نئی کلاسز کون پہ وٹھے اچھو تحت موجود شاگردن ساسی گالائیں تھا یا نائن سابی بند کئی وینے اسا اج ہن پلیٹ فارم تے پوتا ہوں جے کدے سن معاملے کے سیریس نہ ورتو ویندو تے نیکسٹ اسن لائے مل یو ہوندو تے کورٹ تے پہنچنا سی پر اسا پنجو حق نہ چلیندا سی ہتے سبنی سبجیکٹس کے امپورٹنس دینی دی ونی پروموٹ کئی تو ونی پر سندھی سبجیکٹ کے ڈیگریڈ کئی تو ونی کوئی تے تو کوئی ونی چھو اسا نے رائٹ گریڈ چھوتا کیا ونی بن مہینن کھا اسا ہی احتجاج کرے رہیا ہوں انہن باقی 13 شعبن میں داخلہ دئیے شاگردن کے جے کو آئے کلاس شروع کرے چڑیا ہے صرف سندھی ڈپارٹمنٹ کے انہن نظر انداز کرے ان کے رد کرے چڑیا ہے ان کے کو بھی جواب نہ پیا دین کو بھی ریسپانس نہ پیا دین ماں بھائیاں تو یہ سندھن سے تعصب پرستی ہے سندھی بولی ان کے دیوار سے لگانے کی کوشش کرے رہا ہے یہ اسٹرگل جگہ شروع تھی ہے اسا جی تے اسا انہن تائیں یہ پیغام پہنچایا ہے اسا امید ہے تو وہ اسا کے منا صحیح نمونے سے موڑ دیندا جگہ اسا نظر انداز ودی کندا اسا کورٹ جو در بھی کھڑکائی دا سی ان کا علاوہ جے کے سٹرگل سائیں اگتے وہ بھی اسا جاری کھندا سی سال کا اسا پورو پریشان تھی رہیا ہوں جڑے بیا ڈپارٹمنٹ ہلی رہیا ہیں وہ سندھی ڈپارٹمنٹ سا چھو نائن صفیا چھا اسا حق کو نے کو تے انن چو تے جڑے ما چیشری ما نہ بدھندا جو تا کے کچھ کرنا ونی تا کیو اسا جو تا کے حق اسا کے پنج ڈیونو پوندو اسا اترو خرچ کیو اترو ویٹ کیو اسا نے پورو سال سجو سن جو ضائع تھی چکو ائی تاں تے کو سیریس ایکشن نتا وٹو جے کرے بجٹ جا مسئلہ ان تاں جا تاں جے سٹاف جا مسئلہ ان ایچ سی جا مسئلہ ان تے تاں دے بیا ڈپارٹمنٹ کی پہ ہلن ہون کا ٹوٹلی انکاری رہیو ائی پنج ہٹھ ائی پنج سازش ائی پنج کاوڑ غصے تے قائم رہیو ہن تے اسٹوڈنٹ جی کا اہمیت کون ہوئی بین سبجیکٹن میں اسا جے داخلہ وٹھو ہاں تا اسا جو ان وقت کلاسوں بھی سٹارٹ تھی ونجے نا اسا ان وقت کلاس وٹھو ہاں پڑھو ہاں اگتے بھی ودی ونجو اسا جو سال بھی ظاہر نہ تھیا اسا ٹائم بھی ظاہر نہ تھیا سیدھی سی گال سندھی کے ختم کرن تا چاہن سندھ میں یونیورسٹی سندھی کے ختم تھا کرن چاہن بس ما یہ چاہندا سا اسا پنج حق لا آخر تائی وڑھندا سے کچھ بھی تھی پئے اج احتجاج کیو اسا نوٹس نہ ورتو ویو یا کچھ بھی نہ کھا ویو قدم تو اسا اگتے عدالت جو دروازو بھی کھڑکائیندا سے اسمبلی تائی بھی ضرور پہنچندا سے جی وفاقی اردو یونیورسٹی کے شاگردن ائی شاگردیانن سے گالیوں اواں بدھیوں ایک یونیورسٹی 37 شاگردن جے مستقبل سا کھیدی رہی ہے گورنر سندھ ائی وزیر اعلی کے گھرجے تے ہن معاملے جو فوری طور نوٹس وٹھے کیمرہ مین حماس اگن کمل آواز دیو